बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम चीफ़ एडिटर के साथ मैं सैयद हसन वक़ार आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मैं आपसे जो डिस्कस करने लगा हूँ वो सोशल मीडिया के जो इस वक्त चर्चे हैं उस हवाले से हम बात करेंगे कि हर शय को सोशल मीडिया ने क्या कर दिया, तबाह कर दिया। तबाह उसके ये सिर्फ मनफी असरात से नहीं, जो मस्बत असरात हैं उसने भी कारोबारों जो है वो बहुत सारे कारोबारों का मलिया मेट कर दिया। सहाफ़त कहाँ से कहाँ पहुँच गई, अखबारात का क्या हुआ। आज अखबारात का हाल ये है कि कोई अखबार पढ़ता नहीं है। अखबार लोग इसलिए पढ़ते थे कि उनको चाहिए होता था कि वो वाकिफ़ हों कि दुनिया में या मुल्क में क्या हो रहा है। अब दुनिया के किसी भी कोने में कुछ भी हो रहा हो, फ़ौरन हर बंदे को उसके हाथ में जो मोबाइल मौजूद है उसके ज़रिए पता चल जाता है, उसको मैसेज आ जाते हैं, उसको वीडियोज़ आ जाते हैं। अगर वो ख़ुद नहीं देख रहा तो उसको कॉल आ जाती है कि देख लो दुनिया में क्या हो रहा है। बहरहाल ये चीज़ है। और इसके साथ साथ ये हो गया कि हर बंदा अवल चूँकि सहाफ़त ये था, सहाफ़त का जो पेशा था उससे मुंसलिक लोग जो थे वो पैगाम को आगे लेकर चलते थे। उनसे पूछा जाता था कि दुनिया में क्या हो रहा है। आज सहाफ़त हर बंदे के हाथ में है या हर बंदा सहाफ़ी बन गया। अगर हम सहाफ़त की उसको देख लें कि सहाफ़त होती किस तरह है, अखबार कैसे प्रिंट होता है, या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो हमें ख़बरें रोज़ाना चैनल्स के ज़रिए मुहैया होती हैं वो कैसे बनती हैं, तो वो उसके मुख्तलिफ़ शोबे हैं। वो मुख्तलिफ़ जो शोबे हैं उनके तमाम जो अफराद हैं, इक्विपमेंट्स हैं, वो मिल कर क्या करते हैं, एक ख़बर बनाते हैं जो कि हम देखते हैं स्क्रीन के ऊपर। मुख्तलिफ़ चैनल हैं, मुख्तलिफ़ चैनलों के अपने अपने नुमाइंदे होते हैं, अपने अपने ख़यालात होते हैं, और इसी तरह तो ये मुख्तलिफ़ चीज़ें हमें मिलती हैं। बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो कि हर चैनल दिखाता है, वो यानी उसकी वजह ये होती है कि वो सरकारी होती हैं या खेल के शोबे से हों, यानी वो इज्तिमाई एक चीज़ होती है जिसकी कवरेज हर चैनल कर रहा होता है, तो हम एक ही सूरत में वो देख रहे होते हैं। लेकिन इससे हटकर अगर आज हम नज़र डालें इंसानों पे, हर बंदे के हाथ में क्या है, ये मोबाइल मौजूद है। मोबाइल का उसको फ़ायदा क्या है कि अगर कहीं कोई इवेंट हो रहा है तो वो वहाँ खड़ा हो गया, मैच देख रहा है, उसने उसकी वीडियो बना दी और उसी वक्त उसको वायरल कर दिया और लोगों को भी पहुँच गई। अब इसमें एक मज़े की बात ये है कि जो इदारे इसके पीछे हैं, जैसे हमने किसी दौर में जब ये मोबाइल आया तो हम देख रहे थे कि मोबाइल की अफादियत, और आने वाले दिनों में चूँकि इसके पीछे जो कंपनीज थी उन्होंने क्या किया, उस वक़्त ज़माना था कि बड़े बड़े सेट होते थे, और अगर आप शहर से निकल के किसी दूसरे शहर में जाते थे तो रोमिंग चार्जेस भी आपसे लिए जाते थे, और वैसे भी इनकमिंग कॉल की भी चार्जेस होते थे, और आउटगोइंग तो मस्ट चीज़ थी। लेकिन उस नज़र ये आ रहा था, बाज़ लोग या दूरअंदेश जो थे समझदार, उनको ये नज़र आया कि ये कल जिस तरह ये आपस में कंपटीशन है, कल तो ये हो जाएगा कि ये कंपनियां आपको मोबाइल फ्री देंगी और आपसे कहेंगी कि हमारी कंपनी के जो हमारी कंपनी का आप सिम इस्तेमाल करें, मोबाइल इस्तेमाल करें, ये वो। आज वही है कि हर जो कंपनी है वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने सारिफीन को सहूलतें दे रही हैं ताकि वो उनका नेटवर्क इस्तेमाल करें। ठीक हो गया। अब जो और इदारे हैं जिनको यानी जितनी ज़्यादा ये चीज़ देखी जाएगी या वो उसका नेटवर्क इस्तेमाल किया जाएगा, उस लिहाज से अब जो कंपनीज़ हैं जो अपना पहले अखबारात को इस्तेमाल करते थे, टेलीविज़न को इस्तेमाल करते थे, अब इनको सोशल मीडिया के ज़रिए वो अपनी इश्तिहारात आवाम तक पहुंचाती हैं वो कंपनियां। अब क्या हुआ कि लोग और इश्तिहार किसको मिलते हैं, उसको मिलते हैं कि जिसके व्यूअर ज़्यादा हो। अब व्यूज़ बनते कैसे हैं, ये एक अजीब कहानी हो गई है कि ये देखने वाले ये नहीं करते
کہ وہ دیکھیں کہ جو چیز اس میں آئی اس کے پاس اس کی حقیقت کیا ہے. وہ بھی کوشش کرتا ہے کہ میں اس کو آگے پھیلاؤں تاکہ میرے بھی جو ویوز ہیں وہ بڑھ جائیں, اور اگر سبسکرائبرز کی بات ہے تو سبسکرائبرز بھی مجھے مل جائیں. اسی طرح ٹی وی والے کرتے ہیں کہ ٹی وی والے بھی اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے بعض اوقات جان بوجھ کر غلطیاں کرتے ہیں اور لوگوں کو غلط معلومات فراہم کرتے ہیں. اس سے ان کو سروکار نہیں ہوتا کہ معاشرے پہ اس کا اثر کیا ہوگا. میں چونکہ یہ بات ہو رہی ہے لوگوں کے نقصان اور اعتماد کی, تو مجھے یہ بھی ہمیشہ ایک تکلیف دہ بات میرے لیے رہی کہ ہمارے جو مشہور کرکٹرز ہیں یا کھلاڑی ہیں یا جو بھی سیلیبریٹیز ہیں, وہ اگر کسی پراپرٹی کے اس میں پروجیکٹ میں یا کوئی دودھ کا یا کوئی بھی ایسا پروڈکٹ ہو جو کہ عوام استعمال کرتے ہیں, اس میں وہ ان کو جانتے بوجھتے وہ یہ نہ دیکھتے ہوں کہ میں اگر کہوں گا کہ یہ چیز استعمال کریں اور وہ استعمال کی نہ ہو, لائق نہ ہو کہ وہ استعمال کی جائے, لیکن اس نے اپنے پیسے لے لی اور ایڈورٹائزمنٹ میں کام کر کے وہ لوگوں کو بیوقوف بنا دیا, جس کی وجہ سے پروڈکٹ کی سیل بڑھ جاتی ہے. تو بہرحال یہ موجودہ جو پاک بھارت تنازع ہوا, جنگ ہوئی, اس میں ہم نے دیکھا. ناظرین, یہاں لیتے ہیں ایک بریک, اور بریک کے بعد پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا اور اس بات کو کنٹینیو رکھوں گا کہ پاک بھارت جنگ ہوئی, اس میں کیا جو جھوٹ بولا گیا, جو پروپیگنڈا گیا, جو غلط معلومات فراہم کی گئیں, اس کا کیا اثر ہوا. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. یہ ہے جہاں نیوز. ویلکم بیک ناظرین. بات ہو رہی تھی سوشل میڈیا کی, اور سوشل میڈیا پہ دی جانے والی جو معلومات ہیں وہ کس قدر بااعتماد ہوتی ہیں, اور اس کو دیکھنے والا. اب ضروری بات یہ بھی ہے, بڑی اہم بات یہ ہے کہ جو سوشل میڈیا یعنی موبائل استعمال کرتا ہے, اس کے سامنے جو آ جائے وہ سمجھتا ہے کہ یہ کیا ہے, حقیقت ہے. حالانکہ بعض اوقات ایسے بھی ہمارے دوست جو صحافی ہوتے ہیں, وہ یا تو ان کی سمجھ بوجھ ہی اتنی ہوتی ہے, وہ لکھ لیتے ہیں کہ جی, جیسے میں نے ایک دوست کے ایک بار دیکھا پروگرام, تو وہ اس پہ لکھا آ رہا تھا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز ہیں وہ اڈیالہ جیل میں داخل ہو گئے. اب اس کے ساتھ جو تصویر چل رہی تھی, اس سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ یہ وہ اڈیالہ جیل کا احاطہ ہی نہیں ہے, اور جو پکچر میں ویڈیو میں نظر آ رہا تھا وہ ہائی کورٹ کی بلڈنگ تھی. تو اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس کو خود بھی یہ نہیں پتہ چل رہا تھا کہ جو میں نے لکھا اور کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے یا غلط, لیکن لوگ بھی بس اسی طرح لگے رہتے ہیں اور وہ اس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں, دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور وہ اس بات میں ان کو مزہ آتا ہے. جیسے کہ کسی سبزی لوگ بہت کم کھاتے ہیں, لیکن یہ آج کل کے جو بچے ہیں یہ چٹخارے دار چیزیں, چاٹ اور املیاں شملیاں اور یہ کرارے چپس, یہ چیزیں زیادہ کھاتے ہیں. اسی طرح آج کل زندگی بھی ایسی ہو گئی ہے کہ وہ چیز جو کہ ہمارے لیے ذرا ہمیں سوچ سمجھ کر وہ کھانی چاہیے, دیکھ کر کھانی چاہیے, تو ہم دیکھتے نہیں ہیں, بس کہتے ہیں کہ مٹی پاؤ اور کھائے جاؤ. تو انڈیا نے پروپیگنڈا کیا پاکستان کے خلاف. پہلے پہلگام کا ایک شوشہ چھوڑ دیا. انڈیا کے حکومت کی ٹھیک ہے اور عزائم ہوں گے, لیکن انڈیا کی جو میڈیا تھی ان کو بھی سوچنا چاہیے تھا کہ ہمیں جو وہاں, لیکن انسان ہے جذباتی ہو جاتا ہے, وہ بھول جاتا ہے کہ اس وقت مجھے انڈیا میں صرف دیکھا جا رہا ہے یا پوری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے. اب ان کو یہ احساس ہو گیا ہوگا کہ یہ تو صرف انڈیا کے جو دیہات ہیں ان میں ہم پروگرام نہیں کر رہے تھے, یہ تو پوری دنیا میں دیکھا جا رہا تھا. اور جب جنگ بندی ہوئی, سیز فائر ہوا اور پاکستان نے جواب دیا, تو
جو ان کے دعوے تھے اور پروپیگنڈا تھا، وہ جھوٹ تھا، وہ سارا بے نقاب ہو گیا. پاکستان کے اتنے شہر تباہ کیے، پاکستان کے اتنے جہاز گرا دیے. اس کے برعکس پاکستان نے کیا کہا؟ پاکستان نے ہمیشہ سچ سب کے سامنے بیان کیا. افواج پاکستان نے، ISPR نے کسی بات کو نہیں چھپا کے رکھا. حقیقت پسندی سے کام لیتے ہوئے دنیا کے سامنے سارے جو مراحل تھے وہ ان کے سامنے رکھ دیے. یہاں تک کہ جب پہلگام کا واقعہ ہوا تو اس سے بڑی میرے خیال میں بات نہیں ہو سکتی کہ کوئی مخالف فریق کو یہ آفر کر دے کہ اگر آپ کو شک ہے تو آپ کسی غیر جانبدار کو بٹھا دیں، وہ یہ دیکھ لے کہ اگر اگر آپ کا پاکستان کے اوپر شک ہے، پاکستان انوالو ہوا تو اس کے بعد پھر دیکھیں گے کہ کیا کرنا چاہیے. لیکن اس سے قبل کہ ہم جب آپ کو بتا رہے ہیں کہ پہلگام میں پاکستان کسی بھی ادارے کا یا کسی کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، تو آپ قبول کر لیں ہماری بات اس میں سچائی ہے. اگر آپ کو جھوٹ نظر آتا ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا، آپ کسی سے تحقیقات کروائیں، اس کے بعد آپ کو جو ہماری بات ہے وہ سچ ثابت ہو جائے گی. یہی ہوا. پاکستان کو کسی بھی مرحلے پہ شرمندگی نہیں اٹھانی پڑی. ہم نے ان کے جہاز، پاکستانی فورسز نے، فضائیہ نے جہاز گرائے، ان کی بیٹری تباہ کی، ان کے ڈرون بے شمار تباہ کیے. پاکستان نے دنیا کو بھی دکھائے. جبکہ DGI/SPR چودھری احمد شریف صاحب نے بڑے مزاحیہ انداز میں کہا کہ جو ہماری عوام ہیں وہ اتنے ڈرون گر گئے، بعض تو وہ جو ٹرافی سمجھ کر وہ گھروں کو لے گئے. تو یہاں یہ پوزیشن تھی. اب ایک بار یہ ان سے سوال کیا گیا، صحافی نے پوچھا کہ DG صاحب، کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی حراست میں انڈین فضائیہ کی جو خاتون پائلٹ ہے وہ پاکستان کی حراست میں. تو انہوں نے بڑے آرام سے، بڑی اس سے ہنستے ہوئے یہ بات کی کہ نہیں ہے، یہ آپ غلط کہہ رہی ہیں. میں کلیئر کرنا چاہوں گا کہ ہماری کسی بھی اس میں فوج کے کسی بھی ادارے کے پاس انڈین خاتون پائلٹ موجود نہیں. ہماری حراست میں کوئی بھی خاتون پائلٹ یا کوئی بھی پائلٹ نہیں. اگر ایسا کوئی واقعہ ہوا ہوتا، ابھی نندن بھی تو ہم نے پکڑا تھا، تو ابھی نندن کو ہم نے چائے پلائی تھی اور دنیا کے سامنے لائے تھے، تو اس کو بھی لے آتے، چائے بھی پلاتے. بہرحال ایسا کوئی کام نہیں ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پہ کہیں دکھایا جا رہا ہے کہ خاتون تو خیر نظر نہیں آتی. ایک پیراشوٹ ہے کہ وہاں اس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ جو انڈین پائلٹ ہے وہ اس نے یہاں لینڈ کیا. پھر ایک جگہ اور ایک ایسی ویڈیو ہے جو ہم ابھی آپ کو بتاتے ہیں. ہم شاہ صاحب ذرا چلائیں نا. پہلے تو وہ میں بھول گیا. آپ کو ہم دکھاتے ہیں کہ جب DGI/SPR چودھری احمد شریف صاحب سے پوچھا گیا تو انہوں نے صحافی کو کیا جواب دیا. آئے دیکھیں. شاہ صاحب ذرا چلائیں. That Pakistan has Indian pilot in the custody. So do we have Indian pilot in our custody? And if we have, are we going to return her or him? So I can confirm you very clearly, we don't have any pilot in custody. This is all social media chatter. This is all part of the multiple source of fake news and propaganda that has been generated from multiple sources. آپ نے دیکھا کہ واضح طور پر DGI/SPR نے، چودھری احمد شریف صاحب نے کہا کہ ہماری حراست میں کوئی بھی خاتون پائلٹ نہیں ہے. اسی طرح شاہ صاحب ذرا آپ سے پھر میں آپ کو زحمت دوں گا، وہ جو آپ نے دیکھی ہوں گی خود بھی، اور شاید آپ نے بھی کسی کی ویڈیو سبسکرائب کی ہوگی، لائک کی ہوگی، یہ جو نظارہ دکھاتے ہیں کہ جی انڈین خاتون پائلٹ جو ہے وہ پاکستان میں لینڈ کر رہی ہے. وہ ذرا مختلف جو ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں وہ بھی دکھائیں، اور پھر ہم پوچھتے ہیں اپنے دیکھنے والوں سے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ حقیقت ہے یا نہیں. وہ اس سے
इत्तेफाक नहीं करते। शाह साहब प्लीज़। जी नाज़रीन, आपने देख लिया। अब हम जो आपको बताना चाह रहे थे कि सोशल मीडिया क्या है। सोशल मीडिया वो बेलगाम घोड़ा है कि जिसका जंगल में जैसे घोड़े या भेड़ बकरियां या जानवर किसी के उसमें नहीं होते कंट्रोल में, तो ये सोशल मीडिया भी ऐसा ही एक प्लेटफॉर्म है। लिहाजा जो भी आप सोशल मीडिया के थ्रू आपके पास आए, उस पे अपना जो दिमाग है वो लड़ाएं और उसको देखें। अगर आपको समझ ना आए तो किसी जो उनको सहाफ़ी कहते हैं उनके पास जाएं। बीमारी समझ ना आए तो डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, हकीम के पास जाएंगे तो वो मशहूर है कि नीम हकीम जो होता है ना, वो जान के लिए ख़तरा बन जाता है। लिहाजा मैं तो यही कहूँगा, अखबारात की अभी भी वही इस मुआशरे में वही मकाम है। क्योंकि अखबार के पीछे एक टीम होती है, ज़िम्मेदार अफराद काम कर रहे होते हैं। इसी तरह जो चैनल्स हैं, टीवी हैं, वो भी उनकी भी चूँकि एक तो ये नहीं कि उन्होंने कहीं से इजाज़त नामा नहीं लिया होता, उनके ऊपर बहुत सारे इदारे होते हैं जो चेक एंड यानी उनको चेक करते हैं, उनके ऊपर चेक रखते हैं, नज़र रखते हैं, उनकी निगरानी होती है। और अगर वो कोई गलत बात करते हैं तो आजकल तो वो पहले मीठा था अब पीका हो गया या क्या, वो भी है, पीका एक्ट है। तो वो पीका एक्ट तो किसी सहाफ़ी को भी पर हिलाने नहीं देता। जा जाऊँगा। अल्लाह हाफिज़।